डिजिटल और मैं हूं फातिमा इसहाक। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए PTI क़यादत एक्टिव वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत पार्टी रहनुमाओं की अहम बैठक सर जोड़कर बैठ गई। वज़ीर आज़म इमरान खान के ज़ेर सदारत पार्टी रहनुमाओं के इजलास में वफाकी वज़रा और पार्टी के सीनियर रहनुमा शरीक हैं। ज़राए के मुताबिक मुल्क की सियासी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। पीपल्स पार्टी की मरकजी नायब सदर शीरी रहमान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा है कि अब सर्दियों में लोगों के पास ना गैस होगी ना ही पकाने के लिए आटा। इस हुकूमत की नाअहली की सजा आवाम को मिल रही है। तबाही सरकार को पंजाब फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने पहले ही खबरदार कर दिया। शहबाज शरीफ ने कहा है कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज को निशाना बनाने के पसे पर्दा साजिश बेनकाब हुई। अल्लाह ताला का सच्चाई मुनकशिफ करने का अपना तरीका है। खबर अवामी अदालत में दोनों की बेगुनाही का एक और सबूत है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने कहा है कि मेरे मुतालिक रिपोर्ट होने वाली खबर हकाइक के मुनाफी है। राना शमीम बतौर चीफ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान ओहदे की एक्सटेंशन मांग रहे थे जो मैंने मंजूर नहीं की। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर अपने पैगाम में कहा है कि बेवकूफाना कहानियों की बजाय नवाज शरीफ एवन फील्ड अपार्टमेंट्स के मुतालिक जवाब दें। ये बताएं मरियम नवाज की मलकियत में दिए गए अपार्टमेंट के पैसे कहां से आए। अरबों की जायदाद सामने आ चुकी, इसका जवाब दिया जाए। कोरोना वायरस से 6 अफराद जाम बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 28,612 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना की तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 12,79,876 हो गई। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा है कि PGM जलसों का शौक पूरा कर ले, हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। अपोजिशन जमातों ने हर मौका पर तरक्की के सफर को रोकने की कोशिश की। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मेज़लस रुबेला की वैक्सीनेशन मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। इन्होंने कहा है कि सिंध हुकूमत सूबे को मेज़लस और रुबेला से पाक करना चाहती है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी 2 रोजा दौरे पर कोयटा पहुंच गए। एयरपोर्ट पर गवर्नर, वज़ीर आला बलोचिस्तान और आला शख्सियात ने इस्तकबाल किया। डॉक्टर आरिफ अलवी के हमरा खातून अव्वल बेगम समीना अलवी भी हैं। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, चलते हैं बुलेटिन की तरफ। इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए PTI क़यादत एक्टिव वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत पार्टी रहनुमाओं की अहम बैठक सर जोड़कर बैठ गई। वज़ीर आज़म इमरान खान के ज़ेर सदारत पार्टी रहनुमाओं के इजलास में वफाकी वज़रा और पार्टी सीनियर रहनुमा शरीक हैं। ज़राए के मुताबिक मुल्क की सियासी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। इत्तेहादी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने से मुतल्लिक मुशावरत होगी। अपोजिशन के साथ राब्तों में पेश रफ्त का जायजा लिया जाएगा। इंतखाबी इस्लाहात और दीगर कानूनी बिलों की मंजूरी के हवाले से भी हिकमत अमली तय की जाएगी। मुश्तरका पार्लियामेंट इजलास बुलाने के हवाले से मुशावरत होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने तर्जुमानों का अहम इजलास भी आज तलब कर लिया। पीपल्स पार्टी ने आटे के बहरान पर तशवीश का इजहार कर दिया। शीरी रहमान ने कहा है गैस और चीनी के बाद कौम अब आटे के बहरान के लिए तैयार रहे। पीपल्स पार्टी की मरकजी नायब सदर सेनेटर शीरी रहमान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा है कि अब सर्दियों में लोगों के पास न गैस होगी न ही पकाने के लिए आटा। इस हुकूमत की नाअहली की सजा आवाम को मिल रही है। तबाही सरकार को पंजाब फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने पहले ही खबरदार कर दिया है। सेनेटर शीरी रहमान ने कहा है कि आटे के बहरान का इल्जाम भी अपोजिशन पर डालो। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन आज सरापा एहतजाज है। मिल्स को कहा जा रहा है कि खुद गंदम खरीदे, हुकूमत खुद कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। हुकूमत बहरान बना करके माफिया के लिए मौके पैदा कर रही है। पहले ही एक हफ्ते में 20 किलो आटे के थैले पर 80 रुपए का इजाफा हुआ है। शहबाज शरीफ ने कहा है कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज को निशाना बनाने के पसे पर्दा साजिश बेनकाब हो गई। अवामी अदालत में दोनों की बेगुनाही का एक और सबूत है।
ادھر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے کہا ہے کہ میرے متعلق رپورٹ ہونے والی خبر حقائق کے منافی ہے۔ رانا شمیم بطور چیف جسٹس گلگت بلتستان عہدے کی ایکسٹینشن مانگ رہے تھے جو میں نے منظور نہیں کی۔ رانا شمیم بطور چیف جسٹس گلگت بلتستان عہدے کی ایکسٹینشن مانگ رہے تھے جو میں نے منظور نہیں کی۔ ایک مرتبہ رانا شمیم نے مجھ سے ایکسٹینشن نہ دینے کا شکوہ بھی کیا تھا۔ سابق چیف جسٹس گلگت بلتستان رانا شمیم کے سفید جھوٹ پر کیا جواب دوں؟ ہر ایک جھوٹی اور من گھڑت بات کا رد عمل دینا دانشمندی نہیں۔ فواد چودھری کا کہنا ہے کہ کچھ لوگ نواز شریف کو ملزوم ثابت کرانے کی مہم چلا رہے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ بے وقوفانہ کہانیوں کی بجائے نواز شریف ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹ سے متعلق جواب دیں۔ یہ بتائیں مریم نواز کی ملکیت میں دیے گئے اپارٹمنٹس کے پیسے کہاں سے آئے؟ اربوں کی جائیداد سامنے آ چکی، اس کا جواب دیا جائے۔ کورونا وائرس سے 6 افراد جاں بحق ہو گئے جس کے بعد اموات کی تعداد 28,612 ہو گئی۔ پاکستان میں کورونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 12,79,876 ہو گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 240 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ پنجاب میں 4,41,903، سندھ میں 4,73,199، خیبر پختونخوا میں 1,79,122، بلوچستان میں 33,400، گلگت بلتستان میں 10,401، اسلام آباد میں 1,07,339 جبکہ آزاد کشمیر میں 34,512 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ پی ٹی ایم جلسوں کا شوق پورا کر لے، حکومت مدت پوری کرے گی۔ اپوزیشن جماعتوں نے ہر موقع پر ترقی کے سفر کو روکنے کی کوشش کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے مظفر گڑھ کے ارکان اسمبلی اور پارٹی عہدیداروں نے ملاقات کی۔ ارکان اسمبلی اور پارٹی عہدیداروں نے شہر کے مسائل اور جاری ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ عثمان بزدار نے مظفر گڑھ میں لیڈیز پارک میں سہولتیں بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ انہوں نے دریائے چناب کے قریب تفریحی پارک کی بحالی کا بھی حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ پنجاب میں ترقی کے لحاظ سے تمام صوبوں میں سیر فہرست ہے۔ پنجاب کا کوئی شہر اور قصبہ ترقی کے ثمرات سے محروم نہیں رہے گا، عوام کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے میزلس روبیلا کی ویکسینیشن مہم کا افتتاح کر دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ سندھ حکومت صوبے کو میزلس اور روبیلا سے پاک کرنا چاہتی ہے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ میزلس روبیلا کے خلاف 27 نومبر سے خصوصی مہم شروع کی جا رہی ہے۔ سندھ بھر میں 9 سے 15 سال کے 19 ملین بچوں کو ٹیکے لگانے کا ٹارگٹ ہے۔ مہم میں 5 سال تک کے 8.2 ملین بچوں کو پولیو کے قطرے بھی پلائے جائیں گے۔ محکمہ صحت کی جانب سے 60 لاکھ سے زائد بچوں کو 7,18,056 نجی اور سرکاری اسکولز میں ویکسینیشن کی جائے گی۔ مراد علی شاہ کا مزید کہنا تھا کہ سندھ حکومت کے کاوش سے رواں سال صوبے میں پولیو کا کوئی کیس نہیں ہوا۔ میڈیا کا شکر گزار ہوں جس نے پولیو کے خاتمے میں حکومت کا ساتھ دیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی 2 روزہ دورے پر کوئٹہ پہنچ گئے۔ ایئرپورٹ پر گورنر، وزیر اعلیٰ بلوچستان اور اعلیٰ شخصیات نے استقبال کیا۔ ڈاکٹر عارف علوی کے ہمراہ خاتون اول بیگم سمینہ علوی بھی ہیں۔ گورنر ہاؤس آمد پر بلوچستان کانسٹیبلری کے دستے نے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کو سلامی دی۔ کوئٹہ پہنچنے کے بعد گورنر بلوچستان سید ظہور احمد آغا اور وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو نے صدر مملکت سے ملاقات کی جس میں اہم سیاسی اور انتظامی امور کے علاوہ باہمی دلچسپی کے معاملات پر بھی بات چیت ہوئی۔ وزیر مملکت برائے اطلاعات نشریات فرق حبیب نے کہا ہے کہ کرپشن کے خلاف ہم نے جہاد کرنا ہے۔ عمران خان کا وین نوجوانوں کو مواقع فراہم کرنا ہے جبکہ ISF ملکی ترقی میں اپنا کردار ادا کر رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فرق حبیب نے کہا ہے کہ ISF نے تحریک انصاف کے جلسوں کو کامیاب بنایا ہے جو کہتے تھے کہ ایک دھیلے کی کرپشن نہیں کی، ان کے اربوں روپے کی جیلی اکاؤنٹس اور ٹیٹیاں نکل آئے۔ نواز شریف کو کرپشن پر سزا ہوئی ہے، وہ بیماری کے پیچھے بیرون ملک چھپے بیٹھے ہیں جبکہ سابق حکمرانوں نے اقتدار میں آ کر لوٹ مار کی۔ انہوں نے کہا کہ کرپشن کے خلاف ہم نے جہاد کرنا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے پاک میڈیا ڈیجیٹل۔